معراج میں نبی کو بلایا تھا کس لیے معراج میں نبی کو بلایا تھا کس لیے آخر یہ اہتمام خدا آیا تھا کس لیے واہ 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 یہ جانتے ہوئے بھی کہ حیدر ہے ان کا نام یہ جانتے ہوئے بھی حیدر ہے ان کا نام مرحب علی کے سامنے آیا تھا کس لیے حیدر کو دسترس نہ تھا گھر کائنات پر حیدر کو دسترس نہ تھا گھر کائنات پر پھر آفتاب لوٹ کے آیا تھا کسی لیے کیا کرتے گھر نہ جاتے نکیرین لوٹ کر کیا کرتے گھر نہ جاتے نکیرین لوٹ کر مولا کا میں نے نام بتایا تھا کس لیے ہم خوب جانتے ہیں کہ سن کر علی کا نام ہم خوب جانتے ہیں کہ سن کر علی کا نام بل ابروں پر آپ کا آیا تھا کیا کیوں ہم سے پوچھتے ہو پیغمبر سے پوچھ لو کیوں ہم سے پوچھتے ہو پیغمبر سے پوچھ لو اپنا وصی علی کو بنایا تھا کس لیے جب عہد مصطفیٰ میں منافق کوئی نہ تھا سورہ منافقون کا آیا جس کی نسل پاک وہی جانتا ہے یہ جس کی نسل پاک وہی جانتا ہے یہ ممبر غدیر خم میں بنایا تھا کس لیے کوئی سعید اتنا مخصر سے پوچھ لے ذکر علی کے بزم میں آیا تھا کس لیے آپ سب سے ریکویسٹ ہے ایک سورہ فاتحہ میرے بڑے نانا جناب سعید شہیدی صاحب کے لیے آپ جلدی پڑھ دیں آپ جلدی سعید شہید